امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے حلیم گلستاں، حضرت مفتی شمیم ہے عصر کے جادو بیان۔ اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے حلیم گلستاں، حضرت مفتی شمیم ہے عصر کے جادو بیان۔ آپ کی حق گو خطابت کس قدر پر جوش ہے، جس کے ہر انداز سے باطل بھی غیرت کوش ہے۔ آپ کے پیغام پر دنیا ہم تن گوش ہے۔ اے عطا اللہ بخاری، اے عطا اللہ بخاری کے حقیقی ترجمہ، حضرت مفتی شمیم ہے عصر کے جادو بیان۔ اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے حلیم گلستاں، حضرت مفتی شمیم ہے عصر کے جادو بیان۔ اور اس وقت میں ہے تو شمع علم صاحب انتظام، زہد و تقوی علم والا آپ کے سینے کا نام، کرتا ہے تیرا زمانہ ہر جگہ اب احترام، گونجتا پھرتا رہے گا، گونجتا پھرتا رہے گا چار سوئے شادماں، حضرت مفتی شمیم ہے عصر کے جادو بیان۔ اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے حلیم گلستاں، حضرت مفتی شمیم ہے عصر کے جادو بیان۔ اور آپ کی جوش خطابت بجلیوں کا نام ہے، بدعتوں کے قافلہ پر فتح کا پیغام ہے۔ تیرا دشمن اس وجہ سے ہر جگہ ناکام ہے، ذات تیری باب سے گئے، ذات تیری باب سی ہے، ہم سبوں کا باغباں حضرت مفتی شمیم ہے عصر کے جادو بیان۔ اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے حلیم گلستاں، حضرت مفتی شمیم ہے عصر کے جادو بیان۔ اے مفسر، اے مدبر، اے فقیہ بے بدل، ہند میں شیراز کے ہیں آپ ایک ضرب المثل، مرشد امت نبیرا کہتے گئے لوگ آج کل، نقش ہے لوگوں کے دل میں، نقش ہے لوگوں کے دل میں تیری عظمت کا نشان، حضرت مفتی شمیم ہے عصر کے جادو بیان۔ اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے حلیم گلستاں۔